بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ جمعہ کے بعد کا وظیفہ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو جمعہ مبارک کے بعد 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھے گا، وہ کلمات مبارک یہ ہیں: سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، تو اس کے لیے 100,000 اور اس کے والدین کے 20,000 گناہ معاف ہو جائیں گے۔ تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ خیر۔